بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سانیا ساہیوال، ساہیوال واقعے میں ملوث 6 سی ڈی ڈی اہلکار اس وقت کہاں پر قید ہے ان کے بارے میں پتہ چل گیا ہے. ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ساہیوال واقعے میں گرفتار 6 سی ٹی ڈی اہلکاروں کو عدالت نے شناخت پارے کے لیے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. تفصیلات کے مطابق ساہیوال میں سی ٹی ڈی اہلکاروں نے ایک سفید رنگ کی آٹو گاڑی پر اندھادھند فائرنگ کر دی جس کے نتیجے میں دو خواتین سمیت 4 افراد جاں بحق ہو گئے. یہ واقعہ ساہیوال ٹول پلازے کے قریب پیش آیا اور ہائی وے پر بسیں بھی موجود تھی جن میں بیٹھے افراد نے سی ٹی ڈی اہلکاروں کی ویڈیو بنا لی اور اسے سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی. سی ٹی ڈی کے 6 اہلکاروں کو آج ڈیوٹی مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا، تاہم عدالت نے انہیں شناخت پریڈ کے لیے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. ملزمان میں سے صفدر، رمضان، احسن، سیف اللہ، حسین اور ناصر شامل ہیں. تو ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.